बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हुरिया। इज़्ज़त का कर्ज़, आज के नौजवान लड़कों के नाम। माँ, मुझे और नहीं पढ़ना, बस मुझे अब बिल्कुल भी यूनी नहीं जाना। अरे बेटा, तुम पागल तो नहीं हो गई हो? तुम्हारा आखिरी सेमेस्टर चल रहा है। कितनी मुश्किल से तुम्हारे अब्बा ने मेहनत मजदूरी करके तुम्हारे अब तक के अखराजात उठाए, और अब आके तुम ज़िद पे आ गई कि मुझे अब नहीं पढ़ना। आखिर ऐसी बात क्या हुई है? कुछ बताती भी नहीं हो, बस एक ही रट लगा रखी कि नहीं पढ़ना। हाँ, मुझे नहीं पढ़ना तो बस नहीं पढ़ना, मगर ना पढ़ने की भी वजह तो होगी। उस वक्त तुम्हारे अब्बा की कितनी मिन्नतें करके तुम्हारा दाखिला भिजवाया था। उस वक्त तुम्हारी ज़िद थी मुझे आगे पढ़ना है, और अब जब आखिरी सेमेस्टर आ पहुंचा तो पढ़ाई छोड़ने लगी। और अच्छा खासा तो पढ़ रही थी, आज एकदम तुम्हें हो क्या गया है? उस्तादों ने तो नहीं कुछ कहा? नहीं, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, बस मेरा पढ़ाई से दिल उकता गया है। लो, अब आखिरी ही तो सेमेस्टर है। माँ प्लीज़, आप मुझे मजबूर मत करें। आओ बेटा, इत्मीनान से बात करते हैं। आखिर ऐसी क्या बात है जो आज इतनी सहमी सहमी लग रही हो? मगर आसमां के साथ जो पेश आया वो माँ को भी बताने से डर रही थी, वो बताने से घबरा रही थी, मगर माँ के इसरार पर उसे वजह बतानी ही पड़ी। वो आज जब बताने से पहले ही उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। मेरा पुत्र घबरा क्यों रही है? बताओ ना, क्या हुआ? वो माँ, आज जब मैं यूनी से वापस आ रही तो कुछ लड़कों ने। आसमां की ज़ुबान एक बार फिर खामोश हो गई, एक बार फिर कुछ ना बता सकी। अब माँ का चेहरा भी परेशानी के आसार दिखाने लगा। मेरा पुत्र, रो मत। क्या किया लड़कों ने? मुझे बताओ, मैं खुद जाके उनकी खबर लूँगी। सुरैया अपनी बेटी के करीब बैठते हुए उसका हाथ थाम लिया, उसे हौसला देने की कोशिश की। आसमां एक बार फिर अपनी बात को आगे बढ़ाने लगी। अब अश्कों के साथ साथ सिसकियाँ भी महसूस होने लगी। वो माँ, जब मैं यूनी से निकली तो कुछ लड़कों ने मेरी इज्जत। आसमां की ज़ुबान एक बार फिर कुछ ना बोल सकी। इस बार आसमां माँ के सीने से लग के ज़ारों कतार रोने लगी। इज्जत लफ्ज़ सुनते ही सुरैया के चेहरे का रंग भी उड़ गया, और वो घबरा के पूछने लगी, आसमां, क्या किया लड़कों ने? तुम आगे कुछ बोलती क्यों नहीं हो? जो बात है वो सारे मुझे बताओ, तुम्हें कुछ नहीं होगा, घबराओ मत। सुरैया ने एक बार फिर हौसला देने की कोशिश की। आसमां, तुम सारी बात बताओ, क्या कहा आवारा कुत्तों ने? आसमां कुछ ना बोल सकी। सुरैया ने आसमां के दोनों कंधे पकड़ के उसे अपने सामने किया, और अपने हाथों की हथेली से उसके आंसू साफ करते हुए मुखातिब किया। आसमां, ये मैं हूँ, तुम्हारी माँ हूँ। तुम्हारे साथ जो हुआ वो बताओ अपनी माँ को। आसमां ने एक बार फिर अपनी शर्मनाक आप बीती बताने के लिए खुद को तैयार किया। वो माँ, जब मैं, वो डर अभी भी उसके दिल से नहीं जा रहा था। जब मैं यूनी से घर आ रही थी तो कुछ लड़कों ने मेरी इज्जत में हाथ डालना चाहा, और एक लड़के ने मेरे सर से ज़बरदस्ती दुपट्टा उतार दिया। आसमां एक बार फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और अपनी माँ के साथ चिपक गई। क्यों माँ, ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ? मैंने तो कभी किसी गैर मर्द की तरफ आंख उठा के नहीं देखा, खुद को हमेशा इस दुनिया से छुपा के रखा। फिर क्यों हुआ मेरे साथ ऐसा? क्यों क्यों क्यों? आसमां सिसकियाँ भरते हुए ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। बहुत किताबों में पढ़ा था, अगर लड़की खुद को बचा के रखे तो किसी गैर मर्द की ज़रूरत नहीं होती वो लड़की की तरफ आंख उठा कर भी देखे। और मैं भी तो हमेशा खुद को छुपा के रखा, फिर क्यों मेरी इज्जत को उछाला गया? क्यों माँ, क्यों हुआ मेरे साथ ऐसा? ठीक है बेटा, आज के बाद तुम कभी यूनी नहीं जाओगी।
میں اور تمہارے ابا نے یونی میں ایڈمیشن لینے سے اس وقت بھی روکا تھا، مگر تمہاری ضد تھی کہ محلے کی لڑکیوں جتنا پڑھنا چاہتی ہوں، مگر اب جو پڑھ لیا ہے وہ بھی بہت ہے، اور اگر تم بالکل بھی ان پڑھ ہوتی تو بھی ہم معاشرے میں جی لیتے، مگر ہماری بیٹی بے عزت ہو کے گھر آئی۔ ہمیں معاشرے کو دکھانے کے لیے ایسی ڈگریاں نہیں چاہیے۔ تمہارے ابا شام کو آتے ہیں تو میں انہیں بھی بتا دوں گی کہ آسمہ کل سے یونی نہیں جائے گی، اور آسمہ ہمیں فخر ہے کہ ہمیں اللہ نے آسمہ جیسی نیک پاک لڑکی عطا کی۔ ماں مجھے ابو پھر یونی نہیں بھیجیں گے نا؟ آسمہ کے دل سے ابھی بھی ان جنگلی درندوں کا خوف نہیں جا رہا تھا۔ ہاں ہاں پتر نہیں بھیجیں گے۔ اب یہ اندر کا ڈر دور کرو اور جا کے کھانا کھا لو۔ شام ہوتے ہی آسمہ کے ابا کام سے گھر آ گئے۔ وہ روز آتے ہی پہلے آسمہ کے پاس جاتے۔ آج جب آسمہ کے روم میں گئے تو وہ بیچاری ابھی بھی پلنگ پر لیٹی سسکیاں بھر رہی تھی۔ نذیر احمد دیکھتے ہی گھبرا گئے۔ او میرا پتر کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہو؟ میں بتاتی ہوں آسمہ کیوں رو رہی ہے۔ پیچھے سے ثریا کی آواز سنائی دی۔ ثریا آسمہ کے ابا کو دوسرے کمرے میں لے گئی اور بتایا کہ کل سے آسمہ اسکول نہیں جائے گی۔ مگر ہوا کیا ہے؟ آج آپ دونوں اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ ثریا نے ساری بات نذیر احمد کو بتا دی۔ یہ سنتے ہی نذیر احمد ساری بات سمجھ گئے۔ وہ اپنا ندامت بھرا چہرہ لیے آسمہ کے کمرے میں گئے۔ آسمہ ابھی بھی پلنگ پہ لیٹی رو رہی تھی۔ بیٹی مجھے معاف کر دو، پلیز خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ نذیر احمد نیچے فرش پر بیٹھے ہاتھ جوڑے آسمہ سے معافی مانگ رہے تھے۔ ابا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آسمہ ایک دم اٹھی اور ابا کے ہاتھوں کو پکڑ کر چومنے لگی۔ بیٹی یہ ہاتھ آپ کے پیار کے قابل نہیں، یہ آپ کے بہت بڑے مجرم ہیں۔ میں خود آپ کا بہت بڑا مجرم ہوں، مجھے معاف کر دو۔ ابا آپ ہوش میں تو ہیں؟ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں مجھے؟ شرمندہ نہ کریں آپ۔ ہاں بیٹا آج ہی تو ہوش آئی ہے۔ میں آپ کو شرمندہ نہیں کر رہا، میں خود تم سے شرمندہ ہوں۔ ابا پلیز ایسا نہ بولیں، اور بیٹی اب بھی تم پڑھنے جاؤ گی، اب بے دھڑک ہو کے پڑھنے جاؤ گی، کوئی تمہاری طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھے گا۔ ابا پلیز یہ ظلم نہ کریں مجھ پہ، میں اب کبھی گھر سے باہر قدم بھی نہیں رکھوں گی۔ بیٹا کہا نا اب کوئی تمہاری طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھے گا، بھروسہ رکھو اپنے ابا پہ۔ مگر ابا آپ اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ کسی کو روک لو۔ ہاں میں اتنی طاقت نہیں رکھتا، مگر وہ اوپر والا بہت طاقت رکھتا ہے، وہ تمہارے عزت کی حفاظت کرے گا۔ وہ تو پہلے بھی میرے ساتھ ہی ہوتا تھا، مگر پھر کیوں ہونے دیا ایسا میرے ساتھ؟ بیٹا وہ اوپر والا بہت بے نیاز ہے، اس نے یہ میرا قرض مجھے واپس لوٹایا ہے جو میں بھول چکا تھا، مگر وہ نہیں بھولا۔ ثریا اور آسمہ دونوں چونک گئی۔ کیا مطلب ہے آپ کا ابا؟ بیٹا جب میں 21 سال کا تھا اور اسکول پڑھتا تھا تب یہ قرض میں نے اٹھایا تھا۔ میں نے بھی ایک لڑکی کا، کسی کی بیٹی کا دوپٹہ اتارا تھا، تب تو میری شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ آج اس بات کو 30 سال ہو گئے ہیں، اتنے سالوں بعد بھی اوپر والے نے میرا قرض یاد رکھا، اور میں نے صرف یہ ایک قرض ہی اٹھایا تھا جو آج مجھے واپس مل چکا ہے۔ اب اس کے بعد وہ خود تمہاری حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد اگلے سیمسٹر تک آسمہ روز یونی جاتی، مگر پھر کبھی کسی نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا۔ اس تحریر کا مقصد آپ سب بھائیوں کو ایک خاموش پیغام دینا تھا۔ آپ کے گھر کی عزت آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اگر آپ بچانا چاہتے ہیں تو کوئی بھی آپ کی عزت نہیں اچھال سکتا، بلکہ اوپر والا خوب آپ کی عزتوں کا خیال رکھے گا۔ یہ تحریر پڑھنے کے لیے نہیں، سمجھنے کے لیے لکھی گئی ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا شیئر کسی کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ تو مزید ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو میری ہر نئی اپلوڈ ہونے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ٹائم پر ملتا رہے۔ جزاک اللہ، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔